Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aaj maine Minhaj ul Quran International headquarters ka visit kiya hai aur abhi main MSM ke offices mein baitha hoon aur main bas itna kehna chahta hoon, sabko daawat de raha hoon jo students hain MSM ko join kare, kyunki Mustafavi Student Movement jo hai ye ek unique student movement hai. Ye jo moderate Islam hai, جو اعتدال پر مبنی اسلام ہے اس کو پروموٹ, جو اصل اسلام کی روح ہے اس کو پروموٹ کر رہے ہیں. آپ اس کا حصہ بنیں اور اس کا تعاون بھی کریں. اور میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں جو اس کے ہیڈ ہیں عرفان یوسف صاحب. ماشاءاللہ کووڈ 19 کے پچھلے سال جب کووڈ 19 کا لاک ڈاؤن ہوا تھا تو انہوں نے راشن تقسیم کیا تقریباً 50 لاکھ کے قریب. یہ صرف اسٹوڈنٹ جو موومنٹ ہے انہوں نے اکٹھا کر کے راشن تقسیم کیا پورے پاکستان میں, اور یہ انسانیت کی خدمت بھی کرتے ہیں اور اسٹوڈنٹس کی تربیت بھی کرتے ہیں. تو آئیے آپ مصطفی اسٹوڈنٹس موومنٹ کا حصہ بنیے اور اس کا تعاون کیجیے. آئی سپورٹ مصطفی اسٹوڈنٹس موومنٹ, یو سپورٹ مصطفی اسٹوڈنٹس موومنٹ ٹو.